بسم اللہ الرحمن الرحیم، تکبیر تشریق جو پڑھتے ہیں وہ کتنی مرتبہ پڑھیں گے؟ ایک بار پڑھیں گے یا تین مرتبہ؟ بعض جگہ تین مرتبہ تکبیر تشریق پڑھتے ہیں، اس کا کیا حکم ہے؟ یاد رکھیں، جیسا کہ وَيَجِبُ تَكْبِيرُ التَّشْرِيقِ فِي الْأَصَحْ لِأَمْرِ بِهِ مَرَّةً. اس کے علاوہ ایک عبارت میں آپ کو بتا دوں، جیسا کہ آپ اگر دیکھنا چاہیں تو در مختار میں دیکھیے گا، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 61 پہ، اور حاشیۃ التہتاوی میں علل مراقی میں صفحہ نمبر 539 پہ موجود ہے، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ سے زیادہ پڑھنا خلاف سنت بتایا گیا ہے. جس کا خلاصہ میں آپ کے سامنے یہ واضح طور پہ بتا دوں کہ جو تکبیر تشریق ہے ایک ہی مرتبہ پڑھیں گے، تین مرتبہ جو پڑھتے ہیں غلط کرتے ہیں. تین مرتبہ پڑھنا کوئی واجب اور ضروری نہیں ہے، کوئی جو ہے سنت نہیں ہے، مستحب نہیں ہے تین مرتبہ پڑھنا. تین مرتبہ نہ پڑھیں، ایک ہی مرتبہ پڑھیں، یہی امت کا تعمل ہے، اسی پہ عمل ہے. اور بعض علماء نے خلاف سنت بھی کہا ہے، جیسا کہ میں نے بتایا، کتابوں کے حوالے دیے ہیں، آپ دیکھ لیجئے گا کھول کے. اسی لیے تکبیر تشریق جو پڑھیں گے ایک ہی مرتبہ پڑھیں گے، ایک مرتبہ یعنی فرض نماز کے بعد جو پڑھتے ہیں ایک بار پڑھیں گے، تین بار یا چار بار یا دو بار نہیں پڑھیں گے. اللہ تعالیٰ صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین. یم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.